اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو السلام علیکم۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں بیوٹی ٹپس چینل۔ دوستوں، میری آج کی ویڈیو ہے ڈرما پلس ایک سیرم کے متعلق، جو جس کا نام ہے ڈرما پلس۔ دوستوں، تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں اپنے ویوز سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، آپ اسے بر وقت دیکھ سکیں۔ دوستوں، میری ویڈیو کاسمیٹک سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں۔ آپ کاسمیٹک سے ریلیٹڈ کسی بھی پروڈکٹ کے متعلق اگر جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کس طرح کی اوریجنل ہوتی ہے، کس طرح کی فیک ہوتی ہے، تو آپ میرے چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ میرے چینل پر جتنی بھی کاسمیٹک سے ریلیٹڈ پروڈکٹ ہیں اس کے متعلق بہت ساری ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی۔ تو دوستو، آتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ یہ دوستو، آج ہم جس کا ریویو کرنے والے ہیں، جس کا متعلق بترانے جا رہا ہوں، وہ ڈرما پلس کا یہ وائٹننگ سیرم ہے۔ اس سے پہلے میں ڈرما پلس کی وائٹننگ کریم پر بھی ویڈیو بنا چکا ہوں، کیونکہ مجھے اس کے متعلق پوچھا گیا تھا کہ بھائی ڈرما پلس کی بیوٹی کریم کے متعلق بتلائیے گا۔ تو اگر آپ لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھنی ہے تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ڈرما پلس بیوٹی کریم کے نام سے میرے چینل پر ویڈیو موجود ہے، اور آج ہم ڈرما پلس کے سیرم کے متعلق بات کریں گے کہ جو ڈرما پلس کا ایکسٹینٹ وائٹننگ سیرم ہے ود اینٹی ایکنی ہے۔ دوستو، تو یہ کیسا ہے، کتنے میں آپ کو ملے گا، اس کا اوریجنل کس طرح کا ہوتا ہے، کیا کیا کام کرتا ہے، یہ ہم سارے آج کی اس ویڈیو میں شیئر کریں گے۔ دوستو، جیسا کہ یہ پہلے یہاں پر آپ دیکھ لیں گے، یہ اس طرح کا ایک ان باکس آتا ہے چھوٹا سا، اس کے اندر یہ ایک چھوٹا سا انجیکشن ہوتا ہے۔ تو جب بھی لینے کے لیے جائیں تو یہاں پر یہ ضرور دیکھ لیں کہ اس کا جو ریٹ ہے، سب سے پہلے اس کی پرائس کی بات کر لیں تو یہاں پر اس کی جو قیمت دی گئی ہے 130 روپے دی گئی ہے، جبکہ یہ آپ کو 110 یا 100 میں بھی مل جائے گا کسی بھی اچھے کاسمیٹک سٹور سے۔ تو یہاں پر لکھا ہوا کہ بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، اور دوستو بالکل بچوں کی پہنچ سے آپ نے اس کو دور رکھنا ہے تاکہ بچے کہیں اس کا استعمال نہ کر لیں، پی نہ لیں، کیونکہ یہ نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے اگر ایسا ہو۔ تو یہاں پر آپ کو یہ بھی ہے کہ ڈو ناٹ فریز، دوستو فریز اس کو نہیں کرنا ہے، رکھنا نہیں ہے۔ جب آپ نے اس کو ایک دفعہ اوپن کر لیا ہے، کھول لیا ہے، تو سارا مکمل استعمال کرنا ہے۔ دوستو، یہاں پر ایکسپائری ڈیٹ اس کی ضرور چیک کر لیا کریں جب بھی لینے کے لیے جائیں، جیسے کہ یہ مینوفیکچرنگ ڈیٹ ہے اور یہ اس کی نیچے ایکسپائری ڈیٹ ہے۔ یہاں پر ابھی کھول کر آپ کو اندر سے دکھلاتا ہوں، پھر اس کے فائدے بتلا دیتا ہوں۔ قیمت میں نے بتلا دی ہے، آپ کو امید ہے کہ قیمت کے متعلق پتہ چل گیا ہوگا۔ یہ والا دوستو چھوٹا سا اس طرح کا یہ انجیکشن ہے اس کے اندر، اور ایک چھوٹا سا بلوشر اس کے ساتھ ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، اس کے اندر یہ ساری معلومات لکھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، میں آپ کو مزید یہ بتلا دیتا ہوں کہ آپ اس کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ جی دوستو، تو جہاں پر ہم نے اس کو اوپن کر لیا ہے، جیسا کہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، ابھی اس کا استعمال کا طریقہ کار وغیرہ بتا دیتا ہوں۔ دوستو، ڈرما پلس جو وائٹننگ سیرم ہوتا ہے، یہ وٹامن سے بھرپور ہوتا ہے۔ اس میں ہوتا ہے وٹامن بی، اس کے علاوہ وٹامن ای ہوتا ہے، جو آپ کی جلد کو نرم اور ملائم بناتا ہے، آپ کی جلد کو چمکدار بناتا ہے، اور آپ کی رنگت جو ہے اس کو مزید نکھارتا ہے۔ آربوٹین اس کے اندر ہوتی ہے، جو آپ کے چہرے کو مزید زیادہ نکھارنے میں مدد دیتی ہے، اور آپ کا جو میلاپن ہوتا ہے اس کو ختم کرتا ہے اور وائٹ کرتا ہے۔ اور دوستو، یہ آپ کا جو پی ایچ لیول ہوتا ہے اس کو بھی برابر کرتا ہے، اور اینٹی ایجنٹ اور اینٹی رنکلز پروڈکٹس کے لیے بھی یہ بہت مؤثر ہے۔ طریقہ کار اس کا دوستو، کسی بھی فیئرنس کریم میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ جب آپ نے اس کو اوپن کر لینا ہے، جہاں سے آپ نے اوپن کر لیا ہے، تو اس کے بعد اس کو آپ نے رکھنا نہیں ہے، فریز نہیں کرنا ہے۔ تو آپ نے اس کو پورا آپ نے کسی بھی وائٹننگ کریم کے اندر یوز کرنا چاہتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ ڈرما پلس کریم کے اندر آپ نے یوز کرنا ہے، کسی بھی وائٹننگ کریم میں آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے مکس کریم کو اندر یوز کرنا ہے، تو یہ آپ آدھی جو شیشی ہے وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بلیک اسپاٹ یا پمپلز ہیں، تو اس کے لیے آپ ڈائریکٹ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اوپن کر کے ڈائریکٹ اس کے استعمال کریں پمپلز کے لیے، اور بلیک اسپاٹ کے لیے آپ ڈائریکٹ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کو آپ فیشل میں استعمال کر سکتے ہیں، کوئی بھی فیشل آپ لگانا چاہ رہے ہیں تو اس کے اندر آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، بلیچ کے اندر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ فیشل یا بلیچ وغیرہ میں اس کے صرف زیادہ سے زیادہ 2 قطرے ہی بہت ہوتے ہیں، 2 قطرے ہی استعمال کیجیے گا۔ مساج کریم یا اسکرب وغیرہ ہو تو اس میں 4 قطرے اس کے استعمال کر سکتے ہیں سٹیم کے لیے۔
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको डर्मोप्लासिस सीरम के मतलब बताया है। इसकी वीडियो में मैंने आपको कीमत, इसकी बाकी सारी चीज़ें दिखला दी हैं। इस तरह का दोस्तों ओरिजिनल जाता है, फिलहाल तो मार्केट में हमने ओरिजिनल ही पाया है, दो नंबर हमने इसको नहीं देखा है मार्केट के अंदर। और ये मेड बाई फार्मूला है, जर्मन का फार्मूला है, जर्मन के फार्मूले के तहत ये तैयार कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर ही तैयार हो रहा है। दोस्तों उम्मीद है कि इंशाल्लाह वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अपनी इस इन्फॉर्मेशन को दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और मेरे वीडियोस को लाइक कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी और प्रोडक्ट के साथ, तब तक इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।